أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين عاصم الجبارين مبير الظالمين مدرك الحاربين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني أشر اللهم عجل له الفرج ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله العظيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن تبعني وإنه مني وقال سبحانه وتعالى قد أفلح المؤمنون آج روزے شہادت ہونے کی بنا پر ندھو مسائل کا بیان اچھا لگ رہا ہے اور نہ ہی وہ سوالات جو تحریری صورت میں پوچھے گئے. ایک سوال خاص طور پر ایسا پوچھا گیا جس میں وضاحت کے ساتھ اوپر یہ لکھ دیا گیا کہ اگر اس کا جواب نہ دیا گیا تو مجھے گناہ ملے گا. بہرحال اس سوال کو میں ضرور پڑھوں گا لیکن آج نہیں بلکہ کل. البتہ یہ خیال کرتے ہوئے کہ دو تین مسئلے ایسے ہیں جس کا تعلق یا تو شبائے قدر سے ہے جو بعض مومنین کے اور مومنات کے لیے آج کی رات ہونے والی ہے اور ایک آدھ مسئلے کا تعلق مولا ہی کے نام سے پھیلائی جانے والی ایک غلط فہمی سے ہے. یہ دو چیزوں کا بیان آج ہو سکتا ہے. یہ دو تین سوال شب قدر کے حوالے سے پوچھے گئے. ان میں سے پہلا سوال وہی ہے جو میں نے پہلے درس میں کل کے درس میں بیان کر دیا مگر آج یہ سوال کسی اور حوالے سے آیا اور وہ یہ ہے کہ ایران میں رمضان کا چاند کس طرح سے نظر آئے یا اس کی تحقیق کرنا مرحوم آغا خود کے مقلدوں کے لیے واجب ہے کہ نہیں. ہم آغا خود کی تقلید پر باقی ہوں. یہ اطلاع مل جائے کہ ایران میں ہم سے ایک تاریخ آگے چل رہی ہے تو کیا اب ہم پر یہ واجب ہے
کہ یہ تحقیق کریں کہ وہاں یہ چاند کس طرح دیکھا گیا, کس نے دیکھا, یا یہ کہ جب تک خود سے ہمیں یقین نہ ہو جائے اپنے کراچی کے حساب سے تاریخیں گزار سکتے ہیں. اس کا جواب یہی ہے کہ مرحوم آیت اللہ خوئی کے نزدیک تحقیق کرنا واجب نہیں, اور تحقیق نہ کرنے کے نتیجے اپنے علاقے کی جس خبر میں یقین ہے اس کے مطابق عمل کر سکتے ہیں. اب یقیناً ایک سوال اس سے یہ اور نکلے گا کہ پھر اگر وہی والے چاند صحیح ہوئے جو باہر کے ملکوں کے تھے تو ہماری شب قدر کی عبادتیں, شہادت کی مجلسیں اور دیگر اعمال اور دعائیں یہ جو تھوڑا الٹ پلٹ ہو جائیے, اس کا جواب مختصر تو یہ کہ ان میں سے بہت سی چیزوں کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے. یقیناً وہ جملہ بھی بالکل غلط ہے کہ اگر نیت ٹھیک ہے تو کوئی بھی گناہ کر لو چل جائے گا. کل رات محفل مرتضیٰ کی مجلس کے بعد جو تھوڑی دیر بعض مومنین سے ملاقات ہوئی, وہاں پہ ان کا اختلاف یا جھگڑا مجھ سے یہی تھا, کیونکہ بڑا سخت موضوع بن گیا تھا پردے کا, تو خاصی بحث ہو رہی تھی اور بہت دنیاوی اعتبار سے پڑھے لکھے لوگ. یہ اصل پردہ تو دل کا ہوتا, آپ کا ہوتا, نیت اگر ٹھیک ہے تو یہ برقع, یہ اسکارف, یہ چادر, یہ حجاب کی کوئی خاص ضرورت نہیں. جو بہت ہی زیادہ پرانا حصہ پٹا جملہ پردے کے اور حجاب کے مخالفین استعمال کرتے ہیں کہ اگر نیت ٹھیک نہیں تو آپ عورت کو لاکھ پردوں میں چھپا کے رکھیں پھر بھی وہ گناہ کر ہی لے گی. تو اب اس وقت 45 منٹ کی ایک مجلس میں یہ ساری باتیں اور ان اعتراضات کا جواب دینے کا موقع نہیں, لیکن خلاصہ یہ کہ یہ جو نعرہ لگا کر لوگ میدان میں اتر آتے ہیں کہ نیت ٹھیک ہونا چاہیے, اللہ تو اصل میں نیت کو دیکھتا, اس کا وہ مطلب ہے نہیں جو لوگ سمجھے, مگر یہی نعرہ لگا کر اکثر حرام کو حلال سمجھا جاتا, لیکن اس کے ریئیکشن یا اس کے رد عمل یا اس جملے کی غلطی کی وجہ سے اگر ہم پلٹ کے یہ کہہ دیں کہ نیت کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے تو وہ بھی غلط ہے. بعض جگہوں پر نیت کی کوئی اہمیت نہیں. کون سی جگہوں پر؟ جہاں ہم کوئی حرام کام کر رہے ہیں. اگر حرام کام کر رہے ہیں چاہے کتنی ہی اچھی نیت کیوں نہ ہو بیکار. اور بعض جگہوں پر نیت کی بڑی اہمیت ہے, خاص طور پر اعمال اور دعاؤں میں. چنانچہ ہمیں ایسے واقعات ملتے ہیں کہ بالکل الٹی دعا کسی نے پڑھی لیکن بیچارے کی نیت بالکل ٹھیک تھی تو اللہ نے اس الٹی دعا پر اس کو اجر دیا. میں مثالیں دے سکتا ہوں لیکن جو ایک تو آج کا دن ایسا اس کا اپنا ایک الگ موضوع ہے, اور پھر رات کے کسی ایک درس میں یہ عنوان کسی اور حوالے سے آنے والا. خلاصہ یہ کہ یہ والا سوال کہ اگر ہم نے تحقیق نہیں کی اور بعد میں یہی تاریخ وہ تاریخ نکلی جو ایران کی تھی, وہ شب قدر نکلی تو کیا ہوگا؟ اب اس کا ایک اور جواب بھی سنیے, وہ یہ کہ اس طرح مسئلہ کبھی حل نہیں ہوگا. کیوں؟ ایران کے آگے اور چلی جائیے مغرب کی طرف تو وہاں ایک دن اور پہلے رمضان چل رہا. اب ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ بھی چاند نظر آ گیا ہو, تو آقا خوئی کے فتوے میں ایران, عراق, لبنان, پاکستان کا نام نہیں, دنیا میں کہیں بھی جو پہلا چاند نظر آئے گا. تو اگر ہم نے ایران کے حساب کو مان بھی لیا تب بھی وہ احتمال یا وہ امکان تو رہے گا, یہ ہو سکتا
ये सऊदी अरब का चांद वो सही तो शर्य पद्धति तो उसके हिसाब से हुई, वो और भी मामला पीछे चला गया। तो इस तरह के शुकू और शैतान जो दिलों में वसवसे पैदा करता उसके खात्मे के मरहूम आगा कोई का फतवा यही बना कि बहरा इन चीजों का अजर और सवाब और फवाए और आमल वो तो नियत के एतबार से आपको मिल जाएंगे, मगर जाहिर एतबार से तहकीक वाजिब नहीं। और अगर किसी खुद ही से आकर आपको अपनी तहकीक पेश कर दी तो आप उस पर अमल कर ले अगर यकीन आ गया, वरना जिस इलाके में है वही के एतबार से रमजान और ईद और तारीखें गुजारिए। एक सवाल ये है इस शबे कद्र का सदका किसको देना बेहतर है, क्या किसी तालिबे इल्म को दिया जा सकता सदका शबे कद्र का हो या साल में किसी भी मौके का? उसकी दो किस्में होती है, या ये सदका वाजिब सदका इंसान ने मन्नत मानी है, मजहूल और मालिक पैसा यानी प्राइस बॉन्ड का इनाम, बैंक का नफा, खास डिपॉजिट या डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट, एक तो इसमें सदका निकालते हैं और इसी में जकात और फितर आ गया। उसके लिए तो दो बातें जरूरी, नंबर एक इसी 12 इमामी शिया को देना है और नंबर दो हर एतबार से ये साबित होना चाहिए कि ये मुस्ताहब हकदार और गरीब है, वाजिब सदका। और एक होता है मुस्ताहब सदका, वो जो आमतौर पर दिया जाता रद्दे बला के लिए किसी वक्त या इलाके की बरकतों को हासिल करने के लिए सफर के मौके पर, ये वाला सदका किसी भी मुसलमान को दे सकते हैं, अमीर हो के गरीब, शिया हो के गैर शिया। लेकिन अब इसके बाद इसमें सवाब के एतबार से मरहले आए, जैसे हमारे पास 1 लाख रुपया और हमें इसे कहीं पर इस तरह से इन्वेस्ट करना है कि इसका नफा हमें मिले। ये मैं मिसाल दे रहा हूं, इन्वेस्टमेंट का मसला नहीं बता रहा। अब पता चला कि फला जगह 1 लाख पे 1000 रुपए नफा मिले, एक और इदारा है वो 1200 देगा, एक और इदारा है वो 1500 देगा, एक इदारा है जो 2000 देने को तैयार है। वैसे आपकी मर्जी, जहां पे चाहे इन्वेस्ट करें, लेकिन नफे के एतबार से सबसे ज्यादा पता चला कि 2000 वाली कंपनी, ला मोहला आदमी उसी की जानिब जाएगा, जरूरी नहीं, लेकिन एक इंसान का मिजाज और फितरत। सदका अगर गैर शिया को दिया जाए सुन्नत सदका, गैर वाजिब, जो वाजिब नहीं वो भी ठीक, मोमिन को दे सवाब और ज्यादा, मोमिन अगर गरीब को दे सवाब और ज्यादा, गरीब में भी अगर रिश्तेदार को दे सवाब और ज्यादा, और अगर किसी दीनी तालिबे इल्म या आलिम को दे तो सवाब और ज्यादा। ये सवाब के एतबार से तो सवाल ये बना ऐसा इस कदर का सदका किसको दे सकते हैं या तालिबे इल्म को दिया जा सकता है, दोनों का जवाब आ गया। ये देने को तो किसी भी मुसलमान को दे सकते हैं, मगर मैक्सिमम सवाब, ज्यादा से ज्यादा सवाब लेने के बेहतरीन मौके तालिबे इल्म है, लेकिन हर तालिबे इल्म नहीं, दीन का तालिबे। अब इसके बाद जो सवाल मैं पढ़ रहा हूं ये खास इस हवाले से है कि मौला की शहादत का दिन और मौला ही का एक ऐसा फरमान कि बहरहाल ये रिवायत मौला के नाम से साबित नहीं, और अगर साबित हो तो इसका मुख मतलब नहीं है जो लोगों ने निकाला। क्या मतलब,
आज इतवार है, चार दिन गुजरने के बाद पांचवा दिन जुमातुल वदा का दिन कहलाता या जुमातुल विदा, रमजान का आखिरी जुमा, जिसके फजाइल, जिसकी अहमियत, जिसकी बरकतें बहुत ज्यादा। आपने कल रात से या शायद बहुत सी खवातीन है परसों रात से जो एक दुआ रोजाना पढ़ना शुरू की होगी, या खुदा ये रमजान के दिन तेजी से गुजर रहे हैं और ऐसा ना हो कि रमजान खत्म हो जाए और मेरी गर्दन पर कोई गुनाह बाकी रहे और कभी अखिल या कोई जिम्मेदारी बाकी रहे। रमजान की आखिरी दस रातों वो वाली दुआ जो हर रात पढ़ने का हुक्म है, तो इस एतबार से आखिरी दस के दस दिन बड़े अहम, और इनमें जो आखिरी जुमा आ जाए क्या कहना उसकी अहमियत का। मगर अहमियत और फजीलत अपनी जगह। हमारे यहां एक रिवायत अक्सर छाप कर तकसीम की जाती है। अब ये मसला मुझे हर हर जगह बयान करना हो इसलिए यहां पे मुख्तसर कर उसके अंदर खास आज के मौला के हवाले से, यार से मतलब ये कि जिनकी शहादत का आज दे, एक रिवायत नकल की जाती है कि अगर किसी आदमी पर इतनी कजा नमाजें बाकी कि जितने रेगिस्तान की रेत के जर्रात होते हैं, मगर वो ये चार रकअत नमाज पढ़ ले तो अल्लाह उसके सारे कजा नमाजों का गुनाह माफ कर देगा। अल्फाज तकरीबन ऐसे होते हैं। अब ये रिवायत मौला की है कि नहीं, अगर है तो इसका मतलब खाली गुनाह माफ करना या कजा नमाज भी पढ़ने की जरूरत नहीं। अगर कजा नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं तो ये उसके लिए है कि जिसे यही पता ना हो कि मैंने कोई कजा की है कि नहीं की, मगर अंदाजा हो कि कजा तो हर आदमी करता, या उसके लिए भी है जिसे यकीन है कि मैंने नमाजें कजा की। यकीन वाला भी वो यकीन कि उसे अदब भी मालूम है कि 500 नमाजें कजा, या ये तो यकीन है कि नमाज कजा ये तय नहीं कर पा रहा कितनी कजा। देखिए आठ दस पहलू बन रहे, इसका मतलब क्या ये मुश्तहदीन और मराजे समझे। खुलासा ये कि ये नमाज रिजाए मतलूबियत की नियत के साथ जुमातुल वदा को पढ़ी जा सकती, लेकिन कतअन और कतअन और कतअन ये नमाज पढ़ने की वजह से आपकी कजाए उमरी खत्म नहीं होगी। वो जो कजा नमाजें सारी जिंदगी उसे बहरहाल अदा करना पड़ेगा, उसके अंदर कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। यानी अगर आपने हिसाब लगाया कि मेरे ऊपर सारी जिंदगी की 100 नमाजें बाकी और ये चार रकअत नमाज जुमातुल वदा की आपने पढ़ ली, तब भी 100 की 100 पढ़ना बाकी रहेंगी, उनका माफ होना तो दरकिनार, वो 100 की 99 या 95 भी नहीं होगी, क्योंकि इस्लाम के नुक्ते निगाह से कोई तरीका ऐसा नहीं कि आदमी अपनी कोई कजा नमाज पढ़े बगैर माफ कराए। जो कजा की उतनी नमाजें पढ़ना ही पढ़ना, इसमें कोई गुंजाइश नहीं। वो एक अलग मसला कि एक आदमी नमाजें तो बहुत कदा की, अब ये याद नहीं कि उसका अदब कितना, वहां अंदाजा लगाएंगे और अंदाजे के बाद जो कमी बेशी है वो इंशाल्लाह माफ हो, मगर बहारा जब बता है कि कितनी नमाजें कदा, तो कोई दुआ, कोई अमल, कोई वजीफा, कोई कुरान की आयत, कोई और सुन्नती नमाज उस वाजिब नमाज में माफी तो दरकिनार, एक नमाज में कमी तक नहीं ला सकती। क्योंकि शबे कदर की ये तारीखें गुजर रही, इसमें भी बास खवातीन और हजरात के दिलों में यह गलत फहमी कि शबे कदर में नमाजें पढ़ो तो सारी जिंदगी की कजाए उमरी माफ, और
جمعۃ الوداع کے حوالے سے باقاعدہ دعا چھاپ کے تقسیم کرائی جاتی ہے، اس لیے میں اس کی اتنی تفصیل میں چلا گیا، اور خاص طور پر اس لیے کہ آج میرے مولا کی شہادت کا دن، وہ مولا کہ جس کا تذکرہ زبان پر آئے تو بے اختیار نماز کا ذکر بھی ذہن میں آ جاتا، علی اور نماز ان دو میں کہیں پر اسی قسم کا سیپریشن یا جدائی نہیں، علی اور نماز جیسا کہ کل بھی میں نے اشارہ کیا تھا، عام آدمی، عوام الناس یعنی غیر مسلم، یعنی کافر، یعنی مشرک، یعنی بت پرست، یعنی منافق، وہ علی کا نام سنتے اور ان کے ذہن میں علی کی بہادری اور شجاعت آتی، دنیا میں علی کو پہچانا تین حوالوں سے، علی کا نام لیجئے بہادری، کبھی بدر، کبھی احد، کبھی خندق، کبھی خیبر، کبھی مرحب کا قتل، کبھی عمر ابن عبدالعزیز کے دو ٹکڑے، کبھی باب خیبر کا اکھاڑا جانا، کبھی احد میں بھاگتے ہوئے لشکر کے باوجود رسول کو بچا کے لے آنا، یا علی، علی کا پہلا کارو، علی کی تلوار، علی کی بہادری، علی کی شجاعت، اظہر من الشمس و ابیض من الدہر، یہاں تک ہندوستان کے غیر مسلم جنگوں کے موقع پر نعرہ حیدری یا علی لگانے کے عادی رہ چکے ہیں، یہ علی کا پہلا اور اہم ترین تعارف۔ دوسری چیز یہ بھی ساری دنیا تسلیم کرتی، ذرا بھی بڑا لکھا آدمی، شیعہ ہو کے غیر شیعہ، مسلمان ہو کے غیر مسلم، اللہ کو ماننے والا کافر ہو کے اللہ کو نہ ماننے والا، 1400 سال پہلے کا کافر ہو کے آج 20ویں صدی کا، علی کا علم، دعوی سلونی کیا، پوچھو، سوال کرو، اس سے پہلے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہوں، لیکن علی کا یہ سوال، واقعاً ایسا سوال تھا، یعنی علی کا یہ خطبہ، یا علی کے منہ پہ سج رہا تھا۔ بعض لوگوں نے پہلے مسئلے میں اور دوسرے مسئلے میں علی کی نقل کرنے کی کوشش کی، آپ نے پیغمبر کے زمانے کی جنگوں کا حل سنا ہوگا، کہ کچھ لوگوں کو یہ خیال پیدا ہوا کہ ہم بھی علی کی طرح کی بہادری دکھائیں، اب کیسی ذلت اور رسوائی اٹھانا پڑے، مجالس میں بیان ہوتا ہی ہوتا۔ اسی طرح بعض لوگوں نے یہ سوچا تھا کہ علی کی طرح ہم بھی علم کا دعویٰ کریں۔ سلونی، بڑے بڑے عالم اسلام کے مانے ہوئے علماء، جیسے ہی زبان پہ لفظ سلونی آئے، گھر بیٹھنے والی جاہل عورتوں تک ایسی انہیں شکست فاش دی، ایسا انہیں ذلیل اور رسوا کیا کہ اگر وقت ہوتا اور ذرا حالات مناسب ہوتے تو واقعات بھی میں پڑھ دیتا۔ نہج البلاغہ، جس کا اردو ترجمہ کئی علماء نے کیا، لیکن مرحوم مفتی جعفر حسین صاحب آل اللہ مقامہ نے نہج البلاغہ کا جو ترجمہ کیا، اس میں خطبہ سلونی جہاں پہ موجود ہے، فہرست دیکھ لیجئے گا، اس خطبے کے آخر میں 10-12 بڑے دلچسپ تاریخ اسلام کے ایسے واقعات جمع کیے، مگر یہ وہ لوگ جو علی جیسا بننا چاہ رہے تھے، گھر میں بیٹھنے والی تقریباً جاہل اور گوشہ نشین عورتوں تک اس طرح انہیں ذلیل کیا کہ جیسے ایک مچھر نے نمرود جیسے دعوی خدائی کرنے والے کو پچھاڑ دیا، اس لیے کہ علی کے مقابل کوئی نہیں آ سکتا۔ یہ تو وہ لوگ جنہوں نے علی کی نقل کرنا چاہیے، ورنہ علی کی عظمت کے سامنے، علی کے علم کے سامنے ہر ایک نے سر جھکایا۔ نجف اشرف کا وہ مشہور واقعہ کہ جب ایک فرانسیسی یا جرمن اسکالر وہاں پہ تحقیق کے لیے آیا تو حالت یہ تھی کہ وہ بار بار یہ کہتا نظر آ رہا تھا کہ اگر یہ آدمی آج ہوتا تو ساری دنیا کے سائنسدان اس کے قدموں میں بیٹھ کر علم حاصل کرنا اپنے لیے فخر سمجھتے۔ 24 گھنٹے اس کے سرحانے نہج البلاغہ کتاب رہتی،
और कहता है कि जब तक कि एक दिन में इसका एक खुतबा न पढ़ूं, मुझे ऐसा लगता है जैसे आज मैंने अपना कोई इल्मी नुकसान कर दिया। ये वाकया मैं बड़ी तफसील के साथ अपनी मजालिस में पढ़ता रहता हूं। खुलासा ये कि अली कौन सा इल्म का शोभा ऐसा कि जिसमें अली के पास जवाब ना हो, और ऐसा जवाब कि 1400 साल पहले भी सच्चा और आज भी सच्चा, बल्कि अगर पहले कभी किसी को शक भी हुआ तो अब ये शक जमाने की तरक्की ने दूर कर दिया। चाहे वो एंटीना वाली हदीस की जानिब आप जहन लेके चली जाए, और चाहे इस जुमले की जानिब कि मेरा परवरदिगार रोशनी का मदन भी जानता। अली का ये वो जुमला एक जमाने में जिस पर बड़ा मजाक उड़ाया गया, वाह क्या रोशनी का भी कोई वजन होता, होता तो छोड़िए, कहा गया कि सुनो क्या कभी रोशनी का वजन हो सकता है। कैसी अजीब बात कही, मगर आज हमने देखा चाहे मेरे मौला का वो जुमला जिस पर उस जमाने के मुसलमान ने ऐसा जवाब दिया था कि खैर अली तो अली थे, हम होते तो कलेजा टुकड़े हो जाता। मेरा मौला कूफे की मस्जिद में मुसलमानों से कह रहा कि लाओ शेतो लस्तखरजतो मिन शलालात हाज़ल आलम नूर यस्तज़ी बिहिल आलम कुल्ला, अगर मैं चाहूं तो तुम्हारे लिए इस दुनिया के आबशार से एक ऐसी रोशनी पैदा कर सकता हूं सारी दुनिया उससे जगमगा उठे। अली अपने इल्म की मदद से मुसलमान को एक सहूलत देना चाह रहे हैं, फायदा। याद रखिए कि शायद मैंने दूसरे दर्स में कहा कि खाली रात को लालटेन या चिराग जलाना 1400 साल तक एक बड़ा मसला रहता और तो कि दो दो घंटे इसमें गुजर जाते, बड़ा कह रहा। और एक बार अशअस इब्ने कैस कंदी अपनी जगह से खड़ा हुआ, ये वही है कि जिसकी बेटी जोदा की शादी इमाम हसन से हुई थी, और जिसके बेटे मोहम्मद इब्ने अशअस कूफे में गढ़ा खोद कर मुस्लिम इब्ने अफीम को धोखा देके गिरफ्तार किया। कहता या अली हमें आपका ऐसा इल्म और हमें आपका ऐसा नूर नहीं चाहिए, अगर बड़ा दावा है आपको अपने इल्म का तो इतना बता दीजिए कि मेरे सर पर बाल कितने। मेरा मौला एक इल्म दे रहा, फायदा दे रहा, सामने वालों की खबासत और दुश्मनी देगी, मजाक पड़ा रहे। मेरे मौला फिर भी बड़े सब्र और तहम्मुल से जवाब दिए कि अगर मैं बता भी दूं तो तू तस्दीक कैसे करेगा कि जो तादाद मैंने बताई ये सही है या गलत। मगर आज की दुनिया जानती कि कितनी बेहतरीन अल्लाह की नेमत है बिजली पैदा करने के लिए, ये दुनिया का पानी और आबशार अली आलम इस्लाम को दे रहे हैं और आलम इस्लाम लेने को तैयार नहीं। मगर बात बहुत लंबी हो रही, अली की शजाअत, अली का इल्म, और तीसरी और आखिरी चीज अली का मुश्किल कुशाई करना, ये भी एक ऐसा मसला कि सारी दुनिया के साहिबान अकल 1400 साल से लेके आज तक माना कि अली इसका नाम खुदा के नाम पे रखा गया, परवरदिगार ने खाली अपना नाम अली को नहीं दिया, अली को अपनी तरफ से वो इख्तियार भी दिए कि नाम अली से मुश्किलात दूर होती, नाम अली से हाजतें कबूल होती, अली के नाम से बीमारियां रफा हो जाती, अली के नाम से मरता हुआ आदमी दोबारा जिंदा हो जाता। अपनों ने भी माना, गैरों ने भी माना, हम तो कहते ही रहे अली अली, मगर दुश्मनों को भी जरूरत पड़ी तो इसी दरवाजे पे आना पड़ा। मुसलमान हो गए गैर मुस्लिम, शिया हो गए गैर शिया, मोहब्बत करने वाला हो गए दुश्मनी करने वाला, अली का नाम अली की मुश्किल कुशाई, या तो 1400 साल पहले उनसे पूछ लीजिए कि दुश्मनी ऐसी है कि अली के घर का दरवाजा उजला, अली के बेटे मुस्लिम को शहीद वो करे, अली की बीवी फातिमा के बदन पे घोड़ा वो बरसा, अली के गले में रस्सी वो बांधे, और जरूरत पड़े ही
تو علی کے دروازے پر یہ کہتے ہوئے بھی آ رہے کہ اگر علی نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جاتے اور جائے وہاں سے لے کر آج تک ایک پارسی ایڈیٹر کا میرے مولا کے روزے پہ جا کے اپنی آنکھوں سے معجزہ دیکھنا مشہور ہو گیا ہندوستان کا وہ پارسی اخبار کا ایڈیٹر. مگر یہ تین چیز میں اور تفصیل میں جا سکتا ہوں, لیکن ایک تو آج مجالس بہت زیادہ, پھر میں بھی کل رات سے لے کے آج تک اتنا زیادہ تھکا ہوا ہوں کہ اپنے آپ پر اتنا بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا کہ آج کی اس مجلس کی وجہ سے بعد کی مجلس والوں کو نقصان ہو. خلاصہ یہ تین چیزیں ہر ایک نے سمجھی, علی اور علم, علی اور بہادری, علی اور مشکل کشا. مگر جتنا یہ تین چیزیں علی کے نام کے ساتھ اتنا ہی علی کے نام کے ساتھ وابستہ ہے علی اور نماز, علی اور عبادت پروردگار. اور اگر میں ایک جملہ کہوں تو شاید بالکل صحیح ہوگا کہ باقی تین چیزیں ایسی ہیں کہ علی کی شجاعت, علی کی مشکل کشا, علی کا علم, یہ ساری کائنات کو چاہیے. علی کے حوالے سے اذن عام ہے, ایک کھلا دسترخوان ہے, ہر ایک کے لیے کھلی پیشکش ہے. آ جاؤ, جیسے میرا پروردگار مومن کو بھی روزی دیتا ہے, کافر کو بھی روزی دیتا, جیسے میرا پروردگار اپنے آگے سجدہ کرنے والے کا بھی خیال کر کے حاجت پوری کرتا, میرا وہی پروردگار پھر اور جیسے سرکش و نافرمان جو اللہ کے آگے تو سجدہ کیا کر, اپنے آپ کو اللہ کہلوا کر دوسروں سے سجدہ کروا عطا اسے بھی کرتا. تو جو اللہ کی خصوصیت میرے مولا علم کے حوالے سے, مشکل پشائل کے حوالے سے, شجاعت کے حوالے سے, یہ سب کے لیے کہا ہوا. مگر واضح بات ہے کہ علی کی عبادت اور علی کی نماز, یہ غیر مسلم, یہ کوئی پارسی, یہ کوئی بت پرست, یہ کوئی عیسائی, یہ کوئی یہودی اس کی جانب کیوں توجہ دے گا؟ پیغام تو علی کا اس کے لیے بھی, مگر علی کی بہادری اسے چاہیے, علی کا علم اسے چاہیے, لیکن علی کی نماز اور علی کی عبادت کو تو خاص ماننے والوں کے لیے. تم ہی سے یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ علی کا علم بھی لو, علی کی شجاعت میں بھی حصہ لو, علی سے مشکل کشائی بھی لو, پھر علی کا تقویٰ اور علی کی عبادت اور علی کی نماز بھی تمہارے لیے. اور سورہ ابراہیم قرآن کریم کا وہ سورہ جس کا نمبر ہمارے یہاں مبارک نمبر مانا جاتا, 14 سورہ, سورہ ابراہیم, اور اس کی 7 آیت, وَمَن تَبَعَنِ فَإِنَّهُ مِنِّي. دیکھو, عقیدت تو بہت لوگ کرتے ہیں, محبت تو بہت لوگ کرتے ہیں, نام تو بہت لوگ لیتے ہیں, مگر صحیح معنوں میں میرا آدمی وہ جو میری پیروی کر رہا. ہم میں اور ہندو میں کوئی فرق تو ہونا چاہیے. علی کا نام بعض جگہوں آتش پرست اور بت پرست ہم سے زیادہ عقیدت سے علی کا نام لیتے ہیں. اگر عقیدتیں اور محبتیں دیکھی جائیں تو ہم کچھ نہیں ہیں نصیریوں کے مقابلے. وہ علی کی محبت اور عقیدت پہ اتنا آگے نکل گئے کہ علی کو خدا مان لیا مومن. اور ان میں کوئی فرق تو ہونا چاہیے. فرق یہی ہے کہ یہ علی کی بہادری لیں گے, علی کا علم لیں گے, علی کی مشکل کشائی لیں گے, مگر علی کی ہر بات نہیں مانیں گے. مومن اسے کہتے ہیں کہ مولا آپ کا علم بھی لینا ہے, آپ کا حکم بھی لینا. اگر آپ کہیں کہ سجدہ کرو تو سجدہ بھی کریں گے. یہ ون وے ٹریفک نہیں چلے گا. یہ خود تو علی سے ہر بات مانگو, اور اگر کبھی مسئلے سے خدا سے دیر ہو جائے تو ناراضگی پیدا ہو اور علی کی ایک بات بھی نہ مانو. دیکھیں یہ انداز آقا اور غلام کا نہیں ہے, یہ انداز تو الٹا لگ رہا کہ ہم علی سے ہر چیز مانگنے کو تیار لیکن علی کی ایک بات بھی ماننے کو تیار نہیں. وَمَن تَبَعَنِ فَإِنَّهُ مِنِّي. تو علی اور نماز صاحب ایمان کے لیے اتنا ہی لازم و ملزوم اور ملا ہوا رشتہ جیسے علی اور خیبر, جیسے علی اور احد, جیسے علی اور خندق. جیسا تاریخ اسلام علی جیسا تلوار چلانے والا اور اسلام کی حفاظت کرنے والا کوئی نہ ملا, ویسے ہی تاریخ اسلام میں علی جیسا عبادت کرنے والا اور علی جیسا نماز پڑھنے والا کوئی نہ ملا. شاید
मैंने कल या परसों यहाँ के दस में कहा, इतने दस आजकल हो रहे हैं कि बहुत सी बातें मैं भूल जाता हूं कि कहां कही गई। या अली की जिंदगी का खुलासा शायर ने इस शेर में यही तो निकाला कि ये शहादत किसी को मैसर नहीं हूं, ये काबे में विलादत मस्जिद में शहादत। फारसी शेर है जिसका मैंने फकत उर्दू तर्जमा पढ़ा। काबे से मस्जिद यानी कि 63 साल की जिंदगी का खुलासा। इतना खुशकिस्मत है वो इंसान जो पैदा काबे में हुआ, जरबत मस्जिद में लगी। मगर काबा भी नाम है नमाज का, मस्जिद भी नाम है नमाज का। अगर ये अल्फाज बदल दे तो अल्फाज ये बनेंगे, यह है अली की जिंदगी कि विलादत भी हुई नमाज की जगह पर, शहादत भी हुई नमाज की जगह पर। विलादत के फौरन बाद सिजदा किया, ये उनकी माँ फातिमा बिनते असद कह रही कि जैसे ही अली पैदा हो मैंने देखा ये खाने काबा हाथों को टेक के सिजदा अंजाम दे रहे। हर मासूम की विलादत के मौके पे ये जुमला आता एक लफ्ज के साथ, अली के यहां उसकी भी जरूरत नहीं। हर मासूम पैगंबर हो के फातिमा ज़हरा, इमाम हसन और हुसैन हो के हमारे इमाम ज़माना, विलादत के बाद हर एक ने हाथों को टेक कर सिजदा किया। मगर एक लफ्ज और आता कि जय हाथों को टेक कर क़िबले की तरफ रुख करके सिजदा किया। अली तो खुद खाने काबा में, सवाल खाने काबा में अगर आदमी नमाज पढ़े तो किधर रुख करे? जवाब, चार में से जिस तरफ उसका दिल जाए। तो अली का सिजदा तो पैगंबर और इमाम ज़माना के सिजदे से भी आगे बढ़ गया। इन मानो कि वहां किसी रुख की भी जरूरत नहीं। माँ फातिमा बिनते असद कहती कि विलादत के बाद मैंने देखा कि सिजदा किया, और सारी तारीख गवाही देती कि शहादत नसीब हुई सिजदे के आलम में। तो चाहे आप जगह को देखें, पैदाइश भी मस्जिद, शहादत भी मस्जिद, पैदाइश भी जाए नमाज, शहादत भी जाए नमाज, और चाहे अमल को देखें कि पैदाइश के बाद भी पहला अमल सिजदा, और चाहे और जरबत के वक्त भी अमल सिजदा, और चाहे इन दो के दरमियान अली की सारी जिंदगी को देख ले, नमाज और नमाज। मगर याद रखे कि नमाज इसका एक मकसद इस्लाम ने बताया, यकीनन अगर ये मकसद पूरा नहीं हो रहा तभी नमाज तो पढ़ते रहना। जैसे दवा दी डॉक्टर, अगर बिल्कुल सही दवा, हमने कहा कि डॉक्टर साहब 4 दिनों का इस्तेमाल करते हुए फायदा नहीं हुआ, कहेंगे इसी को इस्तेमाल कीजिए, होगा तो फायदा किसी से, हो सकता है कि कुछ वक्त ज्यादा लग जाए। कभी गलत दवा देता है डॉक्टर, कहता अच्छा आपको फायदा नहीं हुआ, चले मैं इसे काट के दूसरी दवा लिख देता हूं। अगर वो वाली दवा जरा मशकूक किस्म की है दवा, मगर पता नहीं इस बीमारी में काम आए ना। और कभी ऐसा होता डॉक्टर यकीन के साथ कहता कि दवा तो यही, फायदा तो इसी से होगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। उसी तरह से नमाज, अली ने नमाज का इतना पैगाम दिया, मगर कौन सी नमाज? अब एक सवाल ये कि क्या नमाज की भी किस्में होती? जी हाँ, नमाज की भी किस्में होती। कौन सी नमाज? क्या ऐसी नमाज कि नमाज पढ़ के अगली और निबते शुरू हो गई, ये वाली नमाज का हुक्म नहीं दिया? क्या ऐसी नमाज कि नमाज पढ़ के हटे और हालत नमाज में जिस मोमिना का एक बाल किसी को नजर नहीं आ रहा, अब नमाज के बाद एक बाल छुपा हुआ नहीं, सारी दुनिया देख रही, नमाज में तो ये तमाशा जरा कम होता। मगर जो मैंने जुमला कहा ना, पूरा ये जुमला सादिक आता हज के मौके पर। हज भी क्या खाने काबा अली की विलादत, उसके गिर्द घूमने का नाम हज। हज क्या है? खाने हज का इख्तिताम गदीर खुम का ऐलान। हज क्या? मासूम का फरमान। याद करते वक्त जहन में रखना कि जैसे खाने खुदा सारी उम्मत का मरकज है, वैसे हमारी इमामत सारी उम्मत का मरकज। दौरान हज इमामत के हवाले से कई पैगाम मिलते, छोड़ दिए इन बातों, लेकिन हज और अली
خانہ خدا علی کی ولادت کا بہت ربط, وہاں پہ یہ تماشا ہم اکثر دیکھتے. اگر آپ کے درمیان کچھ ایسی خواتین ہیں جو حج انجام دے کے آئی, یہ عمرے میں بھی اتنا نظر نہیں آتا جتنا حج, تو اب حج شروع ہوتا اتنی احتیاط خواتین کی ہوتی, ایک بال نظر نہ, ہاتھوں کی جانب سے پھر بھی لاپرواہی ہے لیکن بال. اور جیسے ہی مینا کے میدان میں بڑے شیطان کو کنکر مارنے کے بعد قربانی کا مرحلہ طے پاتا, اور یہ خواتین اپنا احرام کھولتی, مرد بھی عورتیں, اور اب جو احرام کھلتا تو بقول میرے ایک محترم بزرگ علامہ ذیشان حیدر جوادی صاحب, مینا کا میدان جہاں ابراہیم نے اپنے اسماعیل کو قربانی کے لیے لٹایا, جہاں تین شیطان کو کنکر مارے جاتے ہیں, جہاں ساری ملت اسلامیہ ہزاروں جانور ذبح کرتی, جہاں آخر میں مردوں کے سر مونڈے جاتے ہیں, مینا کا میدان. اس کا ترجمہ مینا کا مطلب کیا؟ تمنا پوری ہونے کی جگہ. لیکن بقول علامہ جوادی مینا کا میدان مینا بازار کا میدان نظر آنے لگتا. مینا اور مینا بازار ایک گھنٹے اور آدھے گھنٹے کا فرق. ابھی سفید چادریں, سارے بال چکے ہوئے ہیں, ہر عورت بڑی شریف بن کے کونے میں بیٹھی. یہ اچانک اطلاع گھر کے مردوں نے کہا کہ بھائی ہم تمہاری جانب سے قربانی کر کے آ گئے. بس اب جیسے ہی اطلاع ملی کہ حج ہو گیا, اب جو وہ چادریں اتار کے پھینکی گئی, اور اب جو نئے نئے رنگیلے لباس پہنے گئے, کیونکہ اتفاق سے وہ دن بھی بقرعید کا ہوتا, تو اب جو لباس پہنے گئے اور اب جو بال کھولے گئے, دیکھیے کراچی میں پھر بھی آدمی بن سکتا مکان ہوتے ہیں, وہاں تو ایسے منڈے منڈے خیمے ہوتے ہیں, ہر ایک کے لیے واش بیسن یا ٹوائلٹ کا انتظام نہیں, دور جانا پڑتا, ایک عجیب رنگ برنگا سا سما نظر آتا. کہا تھوڑی دیر پہلے آتا سفید چادریں اور چھپے ہوئے بال تھے, اور کہا یہ کہ ہر طرف کھلے ہوئے اور لہراتے ہوئے بال, بجائے حاجیانی کے ٹیلی ویژن کے کسی ماڈل کا منظر سامنے آ جاتا, یہ اتنا فرق جو ہو گئے. کہا فقط اس لیے جب تک احرام ہوتا یہ ڈر رہتا کہ اگر کوئی بال نظر آ گیا تو کہیں بکرا واجب نہ ہو جائے. دیکھیے حج میں لوگ بکرے سے بہت ڈرتے ہیں, بکرے بھی ہم سے اتنا ہی ڈرتے ہیں, کیونکہ ایک حج کا مطلب ہے 20 لاکھ بکروں کی قربانی. لیکن بکرے کا اتنا خوف ہوتا کہ بڑی سے بڑی بے بندہ عورت وہاں جا کے شریف بن جاتی, اور جیسے ہی بکرے کا خوف ختم ہوتا کہ اب حج پورا ہو گیا, اب اگر کوئی غلطی کرو تو بکرا واجب نہیں, پھر ایک منظر دیکھنے والا. وہ مومن جس کا ایمان یہ ہو کہ اللہ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, بکرے سے ڈرو. اور پھر اگر وہ اپنے آپ کو علی والا کہے تو سوچیے, وہ علی جن کی ساری زندگی صرف خوف خدا کا نام, اللہ کے ڈر کے علاوہ علی کے پاس آپ کو کوئی ڈر نظر نہیں آئے گا. حتیٰ یہ کہ اگر جنگ خندق میں کسی نے کہہ دیا کہ اے علی آپ جا تو رہے ہیں, آپ کو پتا ہے سامنے کون آئے؟ عمر ابن عبدود ہے, ہزار آدمیوں کے برابر. وقت بڑھتا ہے تو یہ اونٹ کے بچے کو اٹھا کے اپنے ڈھال بنا لیتا, عمر ابن عبدود ہے, عمر ابن عبدود. علی نے فخر کے ساتھ کہا ہونے دو, انا علی ابن ابی طالب, اگر وہ عمر ابن عبدود ہے تو میں بھی تو ابو طالب کا بیٹا علی ہوں. جو علی سوائے اللہ کے کسی سے نہ ڈرا, اس کی ماننے والی اللہ سے نہ ڈری اور بکرے سے ڈری, اللہ سے نہ ڈری اور کفارے سے ڈری. لیکن یہ بات آ رہی تھی کہ حالت یہ ہے کہ جتنی دیر نماز میں رہے ایک بال نظر نہیں آ رہا. مجھے معلوم ہے کہ میری یہ مثال بھی پوری مثال نہیں, ایسی لاپرواہ عورتیں بھی کہ نماز کی عالم میں بھی بال کھلے رہتے, اور ایسی عورتیں بھی ہیں کہ نماز ہی نہیں پڑھتی, نہ نماز پڑھیں گے نہ کسی عالم اور مولانا کو یہ تانا دینے کا موقع ملے گا. لیکن آج کل جو اب تک ایک ماحول بن رہا کہ آدھے ہیں دیندار آدھے ہیں دنیا کا, نہ دین کو ناراض کرنا چاہتے ہیں شاید آخرت میں ان سے کوئی فائدہ ہو جائے, اور نہ دنیا کو چھوڑنا چاہتے ہیں کہ اس وقت تو انہیں کے ساتھ رہنا, اس ماحول علی اول تا آخر نماز کا نام, مگر کون سی نماز؟ غیبتوں سے بھری ہوئی نماز, بے حجابی سے بھری ہوئی نماز, یہ کون سی نماز؟
کہ ابھی سبحان ربی العالی و بحمدہ ہی کہہ رہے تھے اور نماز پڑھ رہے تھے قربت علی اللہ اور مصلی سے اٹھے اور شیطان کی عبادت شروع ہو گئی. یہ احادیث کا جملہ ہے نا کہ گانا سننا شیطان کی عبادت کرنا, نماز پڑھنا اللہ کی عبادت کرنا, بالکل واضح فرق ہونا چاہیے. شیطان والے ایک طرف, اللہ والے ایک طرف, مگر ہم دونوں کشتیوں میں پیر رکھ رہے ہیں. ابھی مصلی سے کھڑے ہوئے, اللہ کی عبادت سے بھارے ہوئے, سوچا جا کے حضرت شیطان کو بھی سلام کر کے آ جائے, کبھی ان سے بھی کوئی کام پک سکتا. کیا ایسی نماز؟ لیکن جو جملہ میں کہہ رہا ہوں یہ میرا جملہ نہیں, یہ نہ صرف یہ کہ قرآن کریم کی آیت ہے بلکہ ایسی آیت ہے, قرآن کریم کی آیت ہے بلکہ عام آیت بھی نہیں, ایسی آیت ہے کہ سال میں آپ کوئی اور آیت پڑھیں گے نہ پڑھیں. شب قدر اور خاص طور پر شب قدر کی آخری رات, جیسا کہ میں نے کہا کہ کچھ لوگ آج رات کو وہ رات منائیے, کچھ لوگ یہ بڑی رات کل منائیے, اس کے اندر یہ آیت ہر ایک کو پڑھنا, کیونکہ یہ آیت سورہ عنکبوت میں شب قدر پورا قرآن نہیں پڑھا جاتا, سورہ عنکبوت پڑھا جاتا. سورہ عنکبوت کی آیت ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یاد رکھو اپنے صلاۃ میں ذکر پہلے یہ پیغام, نماز قائم کرو مجھے یاد کرنے کے لیے. نماز کا مقصد بتائے, نماز اس لیے کہ اللہ کی یاد ہر وقت دماغ میں رہے, جسے ہر وقت اللہ یاد. کیا اس کا ہاتھ حرام روزی کی طرف بڑھ سکتا؟ کیا وہ کوئی نجس غذا کھا سکتا؟ کیا اس کے سر سے ذرا سی چادر سرک سکتی؟ کیا وہ کبھی گانے کی جانب بڑھ سکتا؟ نماز قائم کرو لے ذکری, میرا ذکر, ذکر کسے کہتے ہیں؟ دماغ میں اللہ کو یاد رکھنا تاکہ میں یاد آتا رہا. اور پھر کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز تو وہ جو بے حیائی کے کاموں سے تمہیں بچاتی. بے پردگی کیا بے حیائی نہیں؟ نہ محرموں سے ہاتھ ملانا, ولو کزن, ولو خاندان کے بزرگ, ولو ہمارے بہت چھوٹے بچے ہیں. یہ جملہ میں نے اس لیے کہا کہ بعض نوجوان 15-16 سال والے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کا ماحول ایسا کہ ہمیں اللہ کا حکم ماننے کے لیے کبھی باقاعدہ جمناسٹک کے کرتب دکھانا پڑتے ہیں. وہ کیا مطلب ہوا اس جملے کا؟ خاندان کی بوڑھیاں, خاندان کی بزرگ عورتیں اب ہم گئے سلام کو سر پہ ہاتھ پھیر رہی, ان کے اس ہاتھ سے نیچے نکلنے کے لیے کبھی دائیں کبھی بائیں ہوتا کھانا پڑتا, جیسے ہاکی اور فٹ بال کے کھلاڑی سامنے والے کو چکما دیتے ہیں یا اسے ڈاگ دیتے ہیں. اتنا سمجھانے کے باوجود, لیکن کیا کر, 16 سال کا ایک بچہ اپنی چچی سے کیا مہماری کر, اور 15 سال کا ایک بچہ اپنی ممانی سے کیا بحث کر. لیکن یہ ایسا موضوع ہے جو بار بار آ چکا, لیکن جو کہ قرآن نے کہا کہ بار بار دہرائے جاؤ, فَذَكِّرْ إِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, بار بار دہراؤ. کبھی نہ کبھی تو کسی کے دماغ میں بات بیٹھی, علی اور نماز, علی اور شجاعت, علی اور عقل, علی اور مشکل کشا, یہ تین چیزیں ساری دنیا نے مانی, مگر مومن اس میں اضافہ کرے علی اور نماز, علی اور عبادت, علی اور تقویٰ. یہی وجہ, یعنی ہمارے امام نہیں, بہت بڑا جملہ میں کہہ دیا, علی ہمارے امام نہیں, علی ہمارے امیر ہیں, امیر المومنین, امام ان کے ہیں, امام المتقین. اگر ہمارے پاس ایمان ہے تو علی ہمارے امیر تو بنے, ہمارے امام نہیں بنے. امام اس وقت بنیں گے جب ہمارے پاس تقویٰ آئے گا. ہمارے یہاں جس انداز سے مولا کا لقب مشہور ہو گیا, جس بزرگ نے اسے رائج کیا, بہترین طریقے سے پیغام پہنچا دیا کہ اگر علی کی حکومت کے دائرے میں آنا ایمان لیا, اور علی کی امامت کے دائرے میں آنا تو تقویٰ پیدا کرو. اور وہی قرآن کہہ رہا ہوں, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائی کے کام سے روکتی ہے, نماز منکر یعنی ہر گناہ سے روکتی ہے. لیکن بے حیائی بھی گناہ, مگر اس کی اہمیت کی وجہ سے, اور چونکہ نماز خاص اس کا علاج, اس کو الگ سے بتایا گیا. تو علی ولادت سے شہادت نماز,
مولد سے مشد نماز، ماں کی گود سے ابن ملجم کی ضربت نماز، لیکن کون سی نماز؟ غیبتوں سے بھری ہوئی نماز نہیں، گانے سے سجی ہوئی نماز نہیں، حرام لقمے پیٹ میں موجود ہے وہ والی نماز نہیں۔ ہاں وہ جملہ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ اگر فی الحال آپ کی گناہ سے نہیں بچ پا رہا تب بھی بات وہی کہ نماز تو پڑھتے رہو، فائدہ اسی طرح سے ہوگا، علاج یہی۔ لیکن یہ خیال کرنا کہ اتنا زیادہ زور نماز پہ اسی لیے دیا گیا تو علی کی زندگی تمام، اور نماز کا مطلب ہر گناہ سے اپنے آپ کو بچا، ہر بے حیائی کے کام سے اپنے آپ کو بچا۔ اور یہاں پر یہی اہمیت نماز آتی، ہر نماز نہیں، بے حیائی گناہ سے بچانے والی نماز۔ یہ میرے مولا شہادت کے موقع پر ایک خطبہ یا ایک وصیت نامہ اپنے بیٹے حسن و حسین کو لکھوایا، ایک جملہ میں کل رات پڑھا تھا، اسی کی تکرار کر مجلس کو اختتام کی منزل کی جانب لانا۔ ایک جملہ، علی شہادت کے موقع پر ضربت نہیں، 19 تاریخ ضربت کی، 20 تاریخ بیماری بڑھ جانے کی، 21 تاریخ شہادت کی، شہادت کی رات۔ علی اتنے کمزور ہو چکے تھے کہ تصور بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ قلعہ خیبر کو تن تنہا سر کر لینے والا اور باغ خیبر کو فقط اپنی انگلیوں کی جنبش سے اکھیڑ لینے والا، آپ اتنا کمزور ہے کہ پاؤں میں کھڑے رہنے کی طاقت نہیں، زبان میں بولنے کی طاقت نہیں۔ مگر حسن کو بلاتے ہیں، حسین کو بلاتے ہیں، شہادت کے مسائل پڑے جا رہے ہیں، اس لیے کہ ہمارے اعتبار سے 21 رمضان علی کی شہادت کا دن ہے، ورنہ تاریخ تو یہ کہتی کہ حسنین اپنے بابا کو دفن کر کے جب واپس آ تو اس وقت 21 رمضان کی فجر کی اذان شروع ہوئی تھی، راتوں رات شہید ہوئے، راتوں رات غسل دیا گیا، راتوں رات جنازہ اٹھا کے بہت دور لے جایا گیا، اور اس انداز سے واپسی کہ فجر کی اذان سے پہلے پہلے کوفے میں آ چکے ہیں۔ یہ سارا جو دن گزر رہا، علی کی شہادت کئی گھنٹے پہلے ہو چکی، لیکن چونکہ رات 21 کی رات تھی تو کہا یہی جائے گا 21 علی کی شہادت کا دن۔ دو پسی اتنا ہی اپنے بیٹوں کو لکھوا، ایک تحریراً ایک زبانی، تحریری وصیت نامہ حسن اور حسین کے نام تھا، مگر تھا امت کے اسی گما میں تقوی اللہ۔ حسن بیٹا، حسین بیٹا، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں اللہ سے ڈرنے، وہ نظم امر گما، اور دیکھو اپنے کام ترتیب کے ساتھ کرنا، وہ اصلاح ساتر بین، اور جہاں دو مومنوں میں کوئی جھگڑا یا اختلاف نظر آتا تو آگے بڑھ کر اس اختلاف کو دور کرا دے۔ وہ تو چھوڑیے کہ ہم جلدی میں تیل چھڑکے اور جھگڑے کو اور بڑھا، غیر جانبدار بن کے بیٹھا رہے یہ بھی علی کو پسند نہیں۔ آگے بڑھو، صاحبان ایمان کے اختلاف کو ختم کراؤ، یہ اس وصیت نامے کا ایک ٹکڑا، جو وصیت نامہ علی ایسے حالت میں لکھوا رہے ہیں، اس زبان میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ علی بات کرے، مگر ماننے والے کے دین کا خیال یہ گمراہ نہ ہونے پائے۔ ایک جملہ اور کہہ دوں، امت گمراہ نہ ہونے پا اس کے لیے پیغمبر نے اپنے وقت آخر کاغذ و قلم مانگا تھا، امت نے دیا ہی نہیں۔ امت گمراہ نہ ہونے پا اس کے لیے علی نے بھی وقت آخر کاغذ و قلم مانگ کے وصیت نامہ لکھوایا، یہاں کاغذ و قلم مل گیا مگر امت نے پڑھا ہی نہیں، وہاں لکھنے نہ دیا اور گمراہ ہو گئے، یہاں لکھوا لیا تو پڑھا ہی نہیں امت اور پھر گمراہ ہو گئے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ فَإِنَّ بَسْ سَمَيْتُ قَالَ جَدَّكُمَا قَالَ جَدُّكُمَا رَسُولُ اللَّهِ
मैंने सुना है तुम्हारे नाना रसूल खुदा कह रहे थे इस्लाम का दिन मैं अफजल मिन इबादत सलाम, कोई एक साल सुन्नत नमाज और रोजा करता रहे उसका सवाब कम, और एक आदमी दौड़ धूप करके दो मोमिनों को मिला दे, शौहर बीवी सास बहू भाई भाई बहन बहन, इसका सवाब ज्यादा है एक साल की सुन्नत नमाज और एक साल की सुन्नत रोजे से। और फिर मौला ने नमाज का जिक्र शुरू किया और नमाज के बाद बात खत्म नहीं, जैसे हमारे यहाँ बहुत से लोग समझते हैं नमाज पढ़ लो पूरा दिन आ गए, अब तो इतने मुक्तफी बन गए कि आगे कोई जरूरत नहीं। नहीं, नमाज को आगाज है तो सारा दिन लिखवाया, मगर इतनी कमजोरी थी कि बोला नहीं जा रहा, हमारे लिए पूरा दिन लिखवाया, मौका मिला तो कल या परसों नैजल बनावा से पढ़कर आपको यह खुतबा सुना दूंगा। अब आखिरी जुमले, ये वसीयत नामा लिखवाया उम्मत के और दूसरा वसीयत नामा जबानी सुनाया अपने लिए, बेटा हसन और हुसैन थोड़ी देर के बाद मैं तुमसे रुखसत हो जाऊंगा, जब मेरी आंखें बंद हो जाए तो देखो मुझे हुसन देना, कफन उसी कपड़े से बिना जो जन्नत से एक बार आया था, इसके बाद हुनूद आजाए सिजदा में काफूर लगाना, ये वही काफूर जो पैगंबर के इंतकाल पर ये वही जन्नत से लाए थे, आधा इस्तेमाल हो गया आधा बचा हुआ, 30 साल पहले का काफूर लेकिन जन्नत का काफूर। चुना आम मसला कि अगर हमारे पास अपनी मैयत के पुराना काफूर पड़ा इसकी खुशबू उड़ गई वो इस्तेमाल नहीं हो सकता, क्योंकि ये दुनिया का काफूर और दुनिया की नेमतों को सवाल और फना, और वो जन्नत का काफूर जिसे दबा और बहा कार्याओं का फूला, रसूल खुदा के हुनूद में इस्तेमाल किया हुआ काफूर मेरे लिए इस्तेमाल करना। रसूल खुदा कौन, पहले मासूम 14 में अली ने अपनी मौत के बाद अपने वाजिबात के हवाले से एक सुन्नत पहले मासूम के लिए एक सुन्नत आखिरी मासूम के लिए, पहला मासूम है रसूल खुदा, आखिरी मासूम है इमाम ज़माना, पहला मासूम आखिरी नबी और आखिरी मासूम आखिरी इमाम, और अली दोनों को जमा करने वाले एक तरफ रिसालत एक तरफ इमामत, काफूर वो लगाना जो रसूल का और नमाज जनाजा को पढ़ना जो इमाम ज़माना के लिए अल्लाह ने बनाई साथ अल्लाह अकबर के साथ, फिर मेरा जनाजा रात के अंधेरे में उठा के ले जाना। ऐसी ही वसीयत फातिमा ज़हरा ने की थी, मेरा जनाजा तारीकी शब में उठे, वही वसीयत मौला का रहा, मेरा जनाजा तारीकी शब में उठे। फातिमा की वसीयत शायद हिजाब का पहलू ज्यादा, अली की वसीयत दुश्मनान अहले बैत की शकावत संदिली का तस्किरा ज्यादा, यानी किसी को पता न चलने पाए कि अली को कहां दफन किया गया, कहा बेटा मेरा जनाजा लेके चलना। हसन ने बाप की बात जरा सी काटी, कहा बाबा मगर ये जनाजा कहां लेके जाऊं, कहा बेटा तुम्हें खुद कुछ करने की जरूरत नहीं, जनाजे को पीछे से कंधा देना, जनाजा खुद चलेगा, जिधर जनाजा जाए तुम उसके साथ चलते रहना। जब पैगंबर मदीने में आए थे कहा था मेरी ऊंटनी को छोड़ दो ये खुद से चलेगी जहां बैठेगी वो मेरा घर, और आज अली ने कहा मेरे जनाजे को छोड़ दो पीछे से गंदा तो आगे से मत दो, खुद ब खुद जहां जनाजा जाए और जहां पहुंच के जनाजा छुटने लगे वो वही मेरे जनाजे को रख देना, और वहां भी तुम्हें मेरे कब्र खोदने की जरूरत नहीं, मेरी कब्र खुदी हुई तैयार होगी, मुझे मेरी कब्र में दफन कर देना, पत्थर रख के इसे बंद कर देना, फिर एक मरतबा पत्थर उठाना मैं अपने कब्र में नहीं हूं, फिर पत्थर रख देना, फिर थोड़ी देर बाद उठाना मैं अपने कब्र में वापस आ चुका हूं, जब दोबारा आ चुका हूं तो मिट्टी डाल के मेरी कब्र को बराबर कर देना, निशान कब्र ना बनाना। मौला ने यह भी बता दिया कि ये कब्र से जाना और आना किस लिए, कहा जैसे ही किसी नबी के वसी की शहादत होती तो अगर वो मशरक में है और उसका नबी मगरिब है तो वसी को एक मरतबा नबी के पास मुंतकिल किया जाता,
وہاں جا کے گفتگو کرتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں. چنانچہ میں بھی اپنے نبی کے پاس جاؤں گا قبر میں اترنے کے بعد اور پھر واپس آؤں گا. چنانچہ تاریخوں میں یہ لکھا کہ سارے واقعات ایسے ہی پیش آئے. امام حسن کہتے کہ جنازہ خود بخود اٹھ گیا, پیچھے سے ہم نے کندھا دیا, آگے سے خود اٹھا ہوا تھا, چلتے چلتے یہ جنازہ وہاں جا کے رکا جہاں اس زمانے میں اتنا ایسا صحرا اور جنگل کہ دور دور تک آدم نہ آدم ساتھ. آج کیا رونق ہے نجف اشرف کا یہ شہر, قیامت تک کے لیے وہ شان و شوکت کہ صدام جیسے ہزاروں اسے مٹانا چاہے اور نہ مٹا سکے. لیکن فرماتے ہیں کہ جب ہم نے اس جگہ جہاں جنازہ رکھا تھا ذرا سا مٹی کو ہٹایا, ساری قبر تو تیار تھی جیسے بابا کہہ گئے, ایک تختی بھی رکھی تھی اس میں لکھا تھا یہ وہ قبر ہے جو نوح ہے نبی خدا نے, حضرت نوح طوفان نوح والے آخری نبی کے مسیح علی کے لیے صدیوں پہلے سے تیار کر کے رکھی. حضرت نوح قبر کو کھود کے گئے اور پھر امام حسن کہتے واقعات ایسے ہی پیش آئے کہ ہم نے اینٹیں رکھ کے قبر کو بند کیا بھی مٹی نہیں ڈالی, بابا کے فرمان کے مطابق قبر کو کھولا بابا غائب تھے. دوبارہ ایک بار ہم نے یہ اینٹ رکھ دی, تھوڑی دیر کے بعد پتھر ہٹایا بابا آ چکے تھے, مگر عجیب حالت اب بابا اکیلے نہیں آئے تھے, بابا کے دائیں بائیں اور سامنے تین آدمی تھے. میں نے گھبرا کے کہا بابا علی قبر میں شہید ہو چکے ہیں, امام حسن اپنے باپ سے بات کر رہے ہیں, کیوں نہ ہو یہ بھی امام ہے وہ بھی امام. کہا بابا یہ آپ قبر میں کس حالت میں ہیں؟ کہا بیٹا حسن تم تو پہچانتے ہو یہ تمہارے نانا رسول خدا اور میرے دائیں یہ ابراہیم خلیل خدا اور میرے باپ یہ نوح نبی خدا, دو نبی اور تیسرا تمام انبیاء کا سردار علی کے سرانے بیٹھے ہوئے, علی سے بات چیت جاری اور امام حسن کو پیغام دیا بیٹا حسن یہ تو میرے سرحانے ہیں اس لیے تمہیں نظر آ گئے, اور اگر تم میری پائٹی دیکھو گے تو وہاں تمہیں ماتم کرنے والیاں اور نوحہ پڑھنے والیاں نظر آئیں گی. 21 رمضان علی کے قبر میں جانے کے بعد قبر کو پتھروں سے بند کر دینے کے بعد کے واقعات پڑھ رہا ہوں. کہا کہ اگر تم میرے پائٹی دیکھو گے تو وہاں تو تمہیں چار ایسی عورتیں نظر آئیں گی جو نوحہ کر رہی ہیں, جو ماتم کر رہی ہیں, پیغمبر بات چیت کر رہے ہیں, عورتیں رو رہی ہیں. میرے مولا جیسے ہی یہ کہا حضرت مصطفیٰ نے پوچھا بابا وہ کون ہے؟ کہا ایک تمہاری ماں فاطمہ زہرا ہے, ایک ان میں حوا ہے, ایک سارا ہے, ایک مریم ہے. علی اپنے قبر میں پہنچ گئے, فاطمہ زہرا کا ماتم شروع, مریم و حوا و سارا شہزادی کا ساتھ دینے کے لیے سفیدہ بچھا کے بیٹھی. علی کے قبر میں جو سفیدہ بچھائی گئی وہ قیامت تک بچھی رہے گی. آج بھی آپ نجف آپ کی سفیدہ میں بیٹھی ہے کہ وہ سب ادا. دیکھیے کربلا اور حسین کے حوالے سے اکثر کہا جاتا کہ حسین کی سب ادا فاطمہ نے بچھائی, مگر یہ واقعات دلیل ہے کہ علی کی سب ادا بھی فاطمہ زہرا نے بچھائی. آپ اکیلی نہیں ہے اس سب ادا پر, آپ کے درمیان کہیں رسول کی بیٹی, علی کی بیوی, حسنین کی مادر گرامی بھی موجود ہیں اور اکیلی بھی نہیں آئی ہیں. قبر میں تو خالی ہوا مریم و سارا کو لے کے آئی تھی, لیکن اس محفل میں کوئی تعجب نہیں ہے کہ اپنی زینب و کلثوم کو بھی لے کے آئی ہوں گی, شہزادیاں بھی آئی ہوں گی. اماں ہم بھی بابا کا ماتم کرنے ادا خانوں میں جائیں گے. فاطمہ زہرا جو قبر میں ماتم کرنے پہنچ گئی, علی کی سفیدہ بچھاری ہے اس لیے کہ علی کی شہادت بھی واقعہ اتنی مظلومیت کے ساتھ ہوئی, اتنی مظلومیت کے ساتھ ہوئی کہ آخری وقت دیکھیے مرنے والا آخری وقت میں یقیناً اپنی اولاد کا خیال کرتا, لیکن اگر اولاد بڑی ہو چکی تو مرنے والے پر بھروسہ اور اطمینان رہتا ہے ہائے میرا مولا. دنیا سے جاتے جاتے بھی علی کی آنکھوں کے سامنے دو مناظر آ رہے ہیں اور برابر سے آ رہے ہیں, ایک کربلا کا نقشہ اور ایک کوفہ و شام کا بازار. یہ جملہ میں نے اس لیے کہا علی دنیا سے جا رہے اولادیں سب بڑی ہیں, اتنی بڑی ہیں کہ اولادوں کی اولاد ہو چکی ہے. ایسے ماحول میں خاندان کا بزرگ اطمینان
اطمینان سے دنیا چھوڑتا ہے، مگر ہائے آل محمد کے یہاں اطمینان کہاں، آل محمد کے گھر میں دشمنوں نے اطمینان کہاں رہنے دیا؟ علی دنیا سے جاتے ہوئے کربلا دیکھ رہے، اس کی دلیل وہ جو واقعہ میں کل رات ہر جگہ پڑھا کہ ایک باپ اپنی ساری اولاد کو بلوایا، ہر ایک کا ہاتھ حسن کے ہاتھ میں دیا، جب عباس کی باری آئی ایک مرتبہ کا حسین تو آ گیا اور عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں دیا جا رہا، یہ خالی ایک باپ کا عمل نہیں ہے، علی کی آنکھوں کے سامنے کربلا کا نقشہ ہوگا، تبھی تو عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں دیا، ادھر عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں دیا، اور ادھر ایک عورت کے رونے کی آواز حجرے میں گونجنے لگی، علی نے کہا بیٹی زینب کون رو رہا ہے؟ زینب نے گھبرا کے کہا بابا میری اماں ام البنین رو رہی ہے، علی نے کہا ام البنین ابھی تو میں زندہ ہوں، یہ رونا کس لیے؟ کہا مولا فقط ایک بات بتا دیجیے، میرے عباس نے غلطی کیا کی ہے، میرے عباس سے خطا کیا ہوئی ہے؟ علی فرماتے ہیں ام البنین یہ تو نے کیا کہہ دیا، میرا عباس اور وہ خطا کرے؟ کہا آقا اگر عباس نے غلطی نہیں کی ہے تو کیوں آپ نے باقی شہزادوں کا ہاتھ آقا امام حسن کے ہاتھ میں دیا اور میرے عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں دیا؟ ارے کیسا سوال جس کا جواب علی ابھی نہیں دے سکتا، بس اتنا کہا اے عمر بنین میں نہ رہوں گا مگر تو اس وقت موجود ہوگی جب تجھے پتا چلے گا کہ آج میں نے عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں کیوں دیا۔ غالباً مولا کہنا چاہتے ہیں عباس کے ہاتھ تو اللہ نے حسین ہی کے لیے خلق کیے تھے، چنانچہ کربلا سے عباس اس وقت تک دنیا سے رخصت نہ ہوئے جب تک کہ اپنے دونوں ہاتھ حسین کے نام پہ کٹوا کے کربلا میں چھوڑ کے نہ آئے۔ ایک کربلا کی تصویر، ایک کربلا کی تصویر میرے آقا کی آنکھوں کے سامنے ہے، تبھی تو بلا کے کہتے ہیں عباس حسین کو آقا مان لے۔ لیکن دوسری تصویر وہ اس سے بھی زیادہ بڑی ہے، وہ اس سے بھی زیادہ رولانے والی ہے، وہ اس سے بھی زیادہ مظلومیت کی۔ جب آقا حسین کو بلایا اور بلانے کے بعد ایک جملہ کہا اور شہزادی زینب کو بلایا، سب سے آخر میں علی کے قریب آنے والی زینب ہے، باقی لوگوں سے کہا دور چلے جاؤ، علی کے بیٹے دور کر دیے گئے، علی کی بیٹیاں دور کر دی گئی، زینب کو قریب کیا گیا، آخری وصیت زینب سے کی اور کسی کو نہیں پتا کیا وصیت کی، مگر ہاں 20 سال بعد کربلا کے میدان میں خود زینب نے بتایا میرا بابا کیا وصیت کر کے گیا، اور کیسے بتایا؟ جب عباس آخری سلام کے لیے زینب کے پاس آئے تھے، حسین نے اجازت دے دی عباس مقتل میں جاؤ مگر پہلے زینب سے اجازت لے کے آؤ۔ عباس 34 سال کا کڑیل جوان بھائی 55 سال کی بوڑھی بہن کو آخری سلام کے لیے آ رہا ہے، ارے عمر کا اتنا فرق کہ زینب کے دل میں بھائی سے زیادہ اولاد جیسی محبت۔ لیکن عباس نے کہا شہزادی اب میں بھی مرنا چاہتا ہوں، سر سے پیر تک زینب نے دیکھا، کہا عباس اسلام کے خاطر ہر قربانی برداشت مگر ایک بات سن دے جاؤ، میرے بابا کا آخری وقت تھا، مجھے قریب بلایا تو بھی تو وہی کھڑے تھے، عباس کنسد تھے 14 سال کی عمر تھی مگر تم بھی تو وہی کھڑے تھے، تم نے دیکھا تھا نا بابا نے آخر میں مجھ سے کچھ کہا تھا، معلوم ہے کیا کہا تھا؟ عباس نے جواب دیا شہزادی دل تو بہت چاہتا تھا آپ سے پوچھوں مگر یہ غلام یہ جسارت کیسے کر سکتا ہے؟ کہا سنو بابا نے آخری وقت میں کہا تھا زینب بیٹی آج تیرا بابا زندہ ہے تو تو اس شہر کے اندر شہزادی بن کے بیٹھی ہے، مگر جب تیرا بابا نہ رہے گا تو ایک وہ دن آئے گا یہی کوفہ شہر ہوگا، سر پہ چادر نہیں ہوگی، بازوؤں میں رسیاں بندھی ہوں گی، قیدی بنا کے لے جایا جائے گا، بازاروں میں لے جائی جائے گی، دربار میں لے جائی جائے گی، زینب بیٹی ایک وعدہ کر لے اس امت کے لیے بد دعا نہ کرے گی، میں نے بابا سے وعدہ تو کر لیا مگر میری نگاہ عباس تجھ پر پڑ گئی، تیرے ساتھ میرے 11 اور بھائی کھڑے تھے، میری نگاہ 11 بھائیوں پر پڑ گئی، بابا کہے آئے
زینب بددعا نہ کرنا. میں کہہ رہی ہوں بابا آپ کی زینب آپ سے وعدہ کرتی ہے, مگر دل میں سوچ رہی ہوں جس کا ایک بھی بھائی ہو اس بہن کی جانب کو کیڑی نگاہ سے نہیں دیکھ سکتا. میرے تو 12 بھائی اور عباس جیسا بھائی, لیکن عباس آپ جو تو جا رہا اب زینب کو یقین آ گیا کہ وہ وقت آ چکا ہے جس کے لیے بابا نے مجھ سے وقت وقت وعدہ لیا تھا. یہ آخری جملہ تھا جو علی نے کہا, زینب بس یہ وعدہ کر بدعا نہ کرے گی. زینب نے وعدہ لیا, وعدہ کیا اور ایک بار گھبرا گئی. زینب نے دیکھا بابا کی آنکھیں بند ہو گئی, بابا کی زبان خاموش ہو گئی. ارے زینب نے دوبارہ بابا کو دیکھا, سب سے قریب ہے اس وقت زینب اور بے اختیار آواز دی, بھیا حسن بھیا حسین ہم یتیم ہو گئے, ہمارا بابا دنیا سے رخصت ہو گیا. ارے کلثوم بہن آؤ, ہمارا بابا دنیا سے گیا, ہم لٹ گئے. بہنیں گلے لگ کے ماتم کر رہی اور بیٹے بابا کے غسل و قبر کی تیاری کر رہے, اور اس کے بعد جنازہ اٹھا. آخری جملہ ہر جگہ میں یہ ہی کہتا ہوں, جنازہ اٹھا. اسلام کی تاریخ کا سب سے شاندار جنازہ, معصومین کی تاریخ کا سب سے شاندار جنازہ, اس لیے کہ جنازہ اس شان سے چلا کہ آگے سے خود اٹھا ہوا ہے, پیچھے سے حسین کندھا دے رہے. جب یہ جنازہ کوفے سے چلا تو ہر مکان نے جھک کے سلام کیا, ہر درخت نے جھک کے سلام کیا. خدا آپ کو علی کے شہر کوفہ اور نجف لکھائے. مسجد حنانہ آج بھی موجود ہے. جب یہ جنازہ مسجد کے قریب سے گزرا, مسجد نے جھک کے سلام کیا, اتنے احترام سے جنازہ جا رہا, ہر ایک سلام کر رہا, ہر ایک الوداع کر رہا. اور جب کوئی پوچھ رہا مولا حسن حسین یہ جنازہ آگے سے اٹھا کیوں ہے, کہا خود نہیں اٹھا, جبرائیل نے کندھا دیا ہے, میکائیل نے کندھا دیا. ایک ایسا شاندار جنازہ, لیکن اسی شاندار جنازے کو دیکھ کر ہمیں وہ لاشا بھی نظر آ گیا, جلتی ریتی پہ پڑا ہے. بیٹا اس کا بھی زندہ ہے, بیٹیاں اس کی بھی زندہ ہے, مگر بیٹا کیا کرے, گلے میں دانت ہے, ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے, پاؤں میں بیڑی ہے, اور بیٹی کیا کرے, رخسار دماچے کھاتے کھاتے نیلے بن چکے ہیں, کمر میں گھوڑے پڑے ہیں, کان زخمی ہے. وہ بے وارث لا وارث لاشا, کوئی کندھا نہیں دینے والا, کوئی اسے نہ اٹھانے والا. ارے جبرائیل تک, ارے میکائیل تک کندھا نہ دے سکے. کندھا دینا تو در کے نہ, گھوڑے دوڑائے جا رہے اور لاشا بنگال کیا جا. اجرکم اللہ. اے ہمارے مولا امام زمانہ, آج آپ کے دادا کی شہادت کا دن, ان تمام مومنات کی جانب سے جو نجف یار کے اس امام بارگاہ اور سب ادا پر بیٹھ کر آپ کو آپ کے دادا کا پرسہ دینے آئے, ہمارا پرسہ قبول کیجیے. اور اے امام زمانہ, بارگاہ الہی میں ہماری یہ سفارش پہنچوا دیجیے. خدا بندہ تجھے مشکل کشائے کائنات علیم نے ابھی طالب کے ان مسائل کا واسطہ, ان کے ماننے والوں خصوصا اس مجلس کے بانیان اور حاضرین یعنی حاضرات, جو مومنات یہاں جمع, انہیں دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے محفوظ فرما. خدا بندہ دشمنان اہل بیت نے اہل آل محمد کا گھر تو لوٹ لیا, اور ایسا یہ گھرانہ فرات کے کنارے اجڑا یا ظہور امام تک دوبارہ آباد نہ ہو سکے گا. تجھے اس لٹے اور اچڑے گھرانے کا واسطہ دشمنان اہل بیت کی ہر ظلم سے, آل محمد کے شیعوں, ان کی جان مال عزت آبرو گھر والوں اور کے گھروں کو محفوظ فرما. خدا بندہ شہادت کے دن زیادہ دعائیں کرنے کی بھی ہمت طاقت نہیں, ہمیں علی ابن ابی طالب کی طرح زندگی گزارنے اور موت کا استقبال کرنے کی توفیق عطا فرما. خدا بندہ ہر اولاد رکھنے والے مومن اور مومنہ کو اولاد کے ہر صدمے سے محفوظ فرما, لیکن اگر علی کو ضرورت ہو اور تیرے دین کو ضرورت ہو تو رباب اور لیلا کی طرح ہماری ماں کو اپنی اولاد قربان کر دینے کا جذبہ عطا فرما. خدا بندہ میرے مولا کی شہادت کے آخری لمحوں کا واسطہ علی کی آنکھوں کے سامنے زینب
बेमकनाव चादर की नजर आ रही है। अरे इस बेमकनाव चादर की जैनब का वास्ता जैनब की मानने वालियों को अपने हिजाब की पाबंदी की तौफीक अता फरमाओ। मुश्किल कुशा की कलीजे जो जो हाजतें लेकर सफेदा में बैठी, खुदा बंदा इनकी सारी हाजतें कबूल फरमा, ज़ुहूर इमाम ज़माना में ताजील फरमा। सूरह फातिहा ये इल्तिमास मरहूम अब्दुल हुसैन मोहम्मद अली मरहूमा सुगरा भाई बिनते अली भाई इस सफेदा पर बैठी हुई मोमिनात के तमाम मरहूमी बानियान मजलिस के तमाम मरहूमी अब कुल अमवात मोमिनीन और मोमिनात खुसूसन हमारे उलमा और मुश्तहिदीन शोहदाए मिल्लत जाफरिया एक मरतबा सूरह फातिहा तीन मरतबा सूरह कुल अल्लाह इनके इसाले सवाब व बुलंदी दरजात के लिए بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم